السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسلمانوں سنبھل جاؤ، سنبھل جانے کا وقت آیا، بہت سوئے ہوئے ہو تم، اب ہوش آنے کا وقت آیا۔ جلا ڈالی تھی تم نے کشتیاں اندلس کے ساحل پر، مسلمانوں وہی تاریخ دہرانے کا وقت آیا۔ جہاں سے 313 چلے تھے تم مسلمانوں، انہی ماضی کی راہوں پر پلٹ جانے کا وقت آیا۔ تبش سورج سے لو، آسماں سے بجلیاں چھینو، کفر کے آشنا پر بجلی برسانے کا وقت آیا۔ نبی کی آبرو باقی رہے گی، تم بھی باقی ہو، وگرنہ پھر غلامی میں الجھ جانے کا وقت آیا۔ سنو مسجد اقصی سے کیا آواز آتی ہے، سنو مسجد اقصی سے کیا آواز آتی ہے، مسلمانوں میری حرمت پہ کٹ جانے کا وقت آیا۔ بھڑک اٹھے ہیں آج بھی آتش نمرود کے شعلے، بھڑک اٹھے ہیں آج بھی آتش نمرود کے شعلے، مسلمانوں انہیں اب جذبہ ابراہیم دکھلانے کا وقت آیا۔ سنو اٹھو صلاح الدین ایوبی کے فرزندوں، کہ اس غازی کے افسانے کو دہرانے کا وقت آیا۔ السلام علیکم۔